پڑھیے صلی اللہ علیہ کایا رسول اللہ وسلم سامنے ہو گئے روح خیر البشر سامنے ہو گئے سامنے ہو گئے روح خیر البشر تو عبادت کا کتنا مزہ آئے گا دل میں ہے آرزو وہ جو ہو روبرو دل میں ہے آرزو وہ جو ہو روبرو پھر تلاوت کا کتنا مزہ آئے گا دل میں ہے آرزو وہ جو ہو روبرو دل میں ہے آرزو وہ جو ہو روبرو بڑی جلدی کے ساتھ شعر سنیے مجھ کو ایسے ہی مشتاق صاحب بیمار رہنے دو مجھ کو ایسے ہی بیمار رہنے دو نہ دوا چاہیے نہ شفا چاہیے ارے میری لینے خبر آئے آقا گئے میرے لینے خبر آئے آقا اگر تو عیادت کا کتنا مزہ آئے گا میرے لینے خبر آئے آقا اگر میرے لینے خبر آئے آقا اگر تو عیادت کا کتنا مزہ آئے گا سامنے ہو اگر اور عقیدے کا شعر سنیے گا رضوی صاحب آپ کی محبتوں کا بھی بہت بہت شکریہ اور میں ایک بات کر کے پھر شیر کی طرف آتا ہوں جہاں رضوی صاحب ہوتے ہیں نا وہاں مجھے ڈر لگتا ہے اور آج شاہ جی بھی بیٹھ گئے تو ڈبل دونوں پاسے ڈر لیکن مزہ آئے گا جی تسی سارے عقیدہ سن کے سبحان اللہ کہنا عقیدہ کی ہے کہ سر پہ صدیق صدیق آنکھوں میں عثمان ہو سر پہ صدیق آنکھوں میں عثمان ہو دھڑکنوں میں عمر جان جاہو علی سر پہ صدیق آنکھوں میں عثمان ہو دھڑکنوں میں عمر جان جاہو علی یہ سبھی معتبر ہم سفر ہوں اگر یہ سبھی معتبر ہم سفر ہوں اگر تو رفاقت کا کتنا مزہ آئے گا یہ سبھی معتبر ہم سفر ہوں اگر یہ سبھی معتبر ہم سفر ہوں اگر یہ سبھی معتبر ہم سفر ہوں اگر اور اس نعت کا آخری اور حاصل کلام شعر ایک محفل یہاں سجی ہے سیدزادے بیٹھے ہیں ایک محفل حشر میں سجے گی حضور بیٹھے ہوں گے اللہ سلامت رکھے حاکم صاحب نے کیا لکھا ہے
شیر دیکھے گا کہ محفل نعت محشر میں ہو جس گھڑی، زیب مجلس ہو جس وقت میرے نبی. پھر حضور کیا فرمائے کہ پھر یہی نعت پڑھ اے میرے امتی، پھر یہی نعت پڑھ اے میرے امتی، تو سماعت کا کتنا مزہ آئے گا. پھر یہی